بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ پورا سال جادو سے محفوظ رہنے کا عمل۔ ناظرین، شب برات 7 پتے بیری کے یعنی بیر کے درخت کے لیں اور پانی میں جوش دیں، اور اتنی دیر جوش دیں کہ جب پانی نہانے کے قابل ہو جائے تو پھر اس پانی سے غسل کریں۔ انشاءاللہ العزیز تمام سال جادو کے اثر سے محفوظ رہیں گے۔ سبحان اللہ۔